Assalamu alaikum. Today we're going to talk about snoring and its causes and its treatment. Snoring ایک ایسی بیماری ہے جس میں رات کو جب انسان سوتا ہے تو اس کو سانس لیتے ہوئے حد سے زیادہ آواز آتی ہے جن کو خراٹے کہتے ہیں، اور اس جتنی زیادہ وہ گہری نیند میں جاتا ہے وہ خراٹے بڑھتے جاتے ہیں۔ کامن میتھس کہتی ہے کہ کہ یہ خراٹے جو ہیں وہ اچھی نیند کی علامت ہیں، بٹ ایکچولی جو لوگ زیادہ خراٹے لیتے ہیں ان کی نیند میں خلل ہوتا ہے اور ان کی نیند پہلے جو ہے نا اچھی ریفریشنگ اور گڈ کوالٹی نہیں ہوتی۔ Today I'm going to show you some exercises to do which would help eliminate snoring, basically which you can do at home, and gradually over weeks and months your snoring intensity will decrease. Okay, جو پہلی ایکسرسائز آپ نے کرنی ہے کہ آپ منہ کھولیں، پوری زبان کو بالکل باہر کی طرف نکال دیں اینڈ کوشش کریں کہ 10 سیکنڈ تک اس کو باہر رکھیں، اور یو کین کاؤنٹ ٹو 10 and 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ناؤ اندر کر لیں، شاباش۔ اب دوبارہ منہ کھولیں، اب زبان کو اوپر والے تالو کے ساتھ زور سے چپکانا ہے، اور چپکا کے پھر 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، ٹھیک ہے، 10 سیکنڈز یہ کرنی ہے۔ پھر تھرڈ ایکسرسائز از اوپن یور ماؤتھ، پش یور ٹنگ، اب نیچے والے دانتوں کے ساتھ زور سے لگانی ہے آپ نے، اور پھر اگین یو کاؤنٹ ٹل 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 اینڈ دین منہ بند کر لیں۔ پھر منہ کھولیں، زبان کو پہلے اس سائڈ پہ لے جائیں، 10 تک گنیں، پھر اس زبان کو اس سائڈ پہ لے جائیں میری طرف، اور دوبارہ 10 سیکنڈز تک اس کو ہولڈ کریں۔ اینڈ یہ ایکسرسائز اگر آپ روزانہ 2 سے 3 دفعہ 4 دفعہ کریں گے تو کچھ ہفتوں میں آپ کی یہ جو ٹنگ کے مسلز ہیں وہ اسٹرانگ ہو جائیں گے، جو کے مسل اسٹرانگ ہو جائیں گے، تو جس سے سنورنگ میں کافی حد تک آپ کو کمی نظر آئے گی، اور آپ کی جو سنورنگ کی انٹینسٹی ہے، سیویرٹی ہے، وہ بھی کم ہو جائے گی۔